شہدائے کربلا کی عظیم قربانی کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ملک بھر میں 9 محرم الحرام کے جلوس نکالے جا رہے ہیں۔ کراچی سمیت ملک کے دیگر چھوٹے بڑے شہروں سے نواسۂ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھیوں کی عظیم قربانی کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے شبی علم اور ذوالجنہ کے جلوس نکالے جا رہے ہیں۔ اس موقع پر ملک بھر میں انتہائی سخت سیکورٹی انتظامات کے تحت کراچی، لاہور، کوئٹہ، اسلام آباد، پشاور، ملتان، فیصل آباد، سکھر، کشمیر، حیدرآباد، سرگودھا سمیت دیگر چھوٹے بڑے شہروں میں موبائل فون سروس معطل ہے۔ کراچی میں 9 محرم کا نشتر پارک سے برآمد ہونے والا مرکزی جلوس اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا امام بارگاہ حسینیہ ایرانیہ کھارا در پر اختتام پذیر ہوگا۔ جلوس کی گزرگاہوں سے ملحقہ سڑکوں کو کنٹینرز رکھ کر بند کیا گیا ہے۔ جلوس کی گزرگاہ ایم اے جنا روڈ اور صدر کا علاقہ ہے، جہاں 10 محرم کی رات تک دکانیں اور سڑکیں بند رہیں گی، جبکہ جلوس کی گزرگاہوں کو 9 سیکٹر اور 23 سب سیکٹر میں تقسیم کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ شہر بھر میں موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پر بھی پابندی ہے۔ ترجمان وزیر داخلہ سندھ کے مطابق صوبے بھر میں 4,281 ماتمی جلوس برآمد ہوں گے اور 14,563 مجالس منعقد کی جائیں گی، جبکہ تعزیوں کے 1,552 جلوس برآمد ہوں گے۔ ترجمان نے بتایا کہ کراچی میں 6,485 مجالس، 655 جلوس اور 414 تعزیے نکالے جائیں گے۔ Lotus Lake Towers, a groundbreaking endeavor by Lotus Properties. یہ ہے خبر کا جہاں اور آپ دیکھ رہے ہیں TNN TV۔